1400 साल बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से सहाबी जिंदा हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुलेमान मेरे अहले बैत में से है, अल्लाह तबारक व तआला इनसे मोहब्बत करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में ये भी फरमाया, जन्नत सुलेमान की मुश्ताक है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब 1400 साल बाद हज़रत सुलेमान फ़ारसी की कब्र की खुदाई की गई तो कुदरत का ऐसा करिश्मा हुआ कि देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए। हज़रत सुलेमान फ़ारसी की मैयत को किस हालत में देखा गया, वो कौन सी जगह है जहां इराकी हुकूमत ने सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मैयत को 21 तोपों की सलामी दी। हज़रत सुलेमान फ़ारसी की कब्र के साथ 3 ऐसे कौन से सहाबियों की कब्रें हैं जिन्होंने आपके साथ दफन होना पसंद किया। 1400 साल बाद किस वजह से सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र को खोदा गया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुलेमान फ़ारसी को वो कौन से कलिमात 3000 बार दोहराने को कहा जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला उन्हें मुकम्मल तौर पर आग से आज़ाद कर देता है। ये तमाम तफसीलात आपको आज की वीडियो में बताई जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, वीडियो को स्किप न कीजिएगा और आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र कुशाई के बारे में बात करने से पहले आपको उनके कबूल इस्लाम और इस्लाम से पहले की जिंदगी के मुतल्लिक कुछ अहम बातें बताते चलें। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान फ़ारसी का ताल्लुक फारिस से था, जिसको इस वक्त ईरान कहा जाता है। आपका मजूसी नाम माबा था। इस्लाम के बाद सुलेमान रखा गया और बारगाह नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुलेमान अल खैर लक़ब मिला। अबू अब्दुल्ला कुनियत है। हज़रत सुलेमान के वालिद अस्फ़हान के जी नामी क़रिया के बाशिंदा और वहाँ के ज़मींदार काश्तकार थे। उनको हज़रत सुलेमान से इस कदर मोहब्बत थी कि उनको लड़कियों की तरह घर की चारदीवारी से निकलने न देते थे। आतिशकदा की देखभाल ही उनके मुतल्लिक रखी थी। चुनांचे मजहबी जज्बा सुलेमान अलैहिस्सलाम में इब्तदा से था, इसलिए जब तक आतिश परस्त रहे उस वक्त तक आतिश परस्ती में सख्त गुल्फ रहा और नहायत सख्त मुजाहिदात किए। शब रोज़ आग की निगरानी में मशगूल रहते, हत्ता कि उनका शुमार उन पुजारियों में हो गया था जो किसी वक्त आग को बुझने न देते थे। ज़मीन ही उनके बाप का ज़रिया माश था, इसलिए ज़राअत की निगरानी वो बज़ाते खुद किया करता था। एक दिन वो घर की मुरम्मत में मशगूलियत की वजह से खेत पर खुद न जा सका और उसकी देखभाल के लिए सुलेमान को भेज दिया। उनको रास्ता में एक गिरजा मिला। उस वक्त उसमें इबादत हो रही थी। नमाज की आवाज़ें सुनकर देखने के लिए गिरजे में चले गए। नमाज के नज़ारा से उनके दिल पर ख़ास असर हुआ और मज़ीद हालात की जुस्तजू हुई। ईसाइयों का तरीक़ा इबादत इस कदर भाया कि बेसाख्ता ज़ुबान से निकल आया कि ये मज़हब हमारे मज़हब से बेहतर है। चुनांचा खेतों का ख्याल छोड़कर उसी में महव हो गए। इबादत ख़त्म होने के बाद ईसाइयों से पूछा कि इस मज़हब का सर चश्मा कहाँ है। उन्होंने कहा कि शाम में। पता पूछकर घर वापस आए। बाप ने पूछा कि अब तक कहाँ थे। जवाब दिया, कुछ लोग गिरजे में इबादत कर रहे थे। मुझको उनका तरीका ऐसा भला मालूम हुआ कि ग़रूब आफताब तक वहीं रहा। बाप ने कहा, वो मज़हब तुम्हारे मज़हब का पासिंग भी नहीं। जवाब दिया, बाखुदा वो मज़हब हमारे मज़हब से कहीं बरतर है। इस जवाब से उनके बाप को ख़तरा पैदा हो गया कि कहीं ये ख्याल तब्दील मज़हब की सूरत में ज़ाहिर ना हो, इसलिए बेड़ियां पहनाकर मुक़य्यद कर दिया। मगर उनके दिल में तलाश हक़ की तड़प रही, इसलिए ईसाइयों के पास कहला भेजा कि जब शाम के ताजर आए तो मुझको इत्तला देना।
चुनाचा जब कारवाने तिजारत वापस लौटने लगा, उनको खबर की गई। ये बेड़ियों की कैद से निकलकर उनके साथ हो गए। शाम पहुंचकर दरियाफ्त किया यहाँ का सबसे बड़ा मजहबी शख्स कौन है। लोगों ने वहां के पादरी का पता बता दिया। उनसे जाकर कहा कि मुझको तुम्हारा मजहब बहुत पसंद आया है, इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम्हारे पास रहकर मजहबी तालीम हासिल करूं और मुझको इस मजहब में दाखिल करो। चुनाचा वो मजूसियत के आतिश कदे से निकलकर आसमानी बाप की बादशाहत में आ गए। मगर ये पादरी बहुत बदकिरदार और बदइखलाक था। लोगों को सदका करने की तलकीन करता और जब उसके कब्जे में आ जाता तो फुकरा और मसाकीन को देने की बजाय खुद ले लेता। हत्ता के सोने और चांदी के 7 मटके उसके पास जमा हो गए। हजरत सुलेमान रजी अल्लाह तआला अन्हु उसकी हिर्स और लालच को देखकर पेचो ताप खाते थे, मगर जुबान से कुछ न कह सकते थे। इत्तफाक से वो मर गया। ईसाई शान और शौकत से उसकी तजहीज़ व तकफीन करने को जमा हो गए। उस वक्त उन्होंने सारा अमालनामा लोगों के सामने खोल कर रख दिया। उन्होंने इनको ले जाकर उनके अंदोख्ता के पास खड़ा कर दिया। तलाशी ली गई तो वाकई 7 मटके सोने चांदी से भरे हुए बरामद हुए। ईसाइयों ने इसकी सजा में दफन करने की बजाय उसकी नाश को सलीब पर लटकाकर संसार किया। इसकी जगह दूसरा पादरी मुकर्रर हुआ। ये बड़ा आबिद व जाहिद और तारकुद दुनिया था। शब रोज इबादत इलाही में मशगूल रहता। सुलेमान उससे बहुत मानूस हो गए और दिली मोहब्बत करने लगे और आखिर तक उसकी सोहबत से फैज़ याब होते रहे। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने कहा, मैं आपके पास काफ़ी अरसा तक निहायत लुत्फ़ व मोहब्बत के साथ रहा। अब आपका वक्त आखिर है, इसलिए मुझे आइंदा के लिए हिदायत कीजिए। उसने कहा कि मेरे इल्म में ऐसा कोई ईसाई नहीं जो मजहब ईसवी का सच्चा पैरोकार हो। सच्चे लोग मर खप गए और मौजूदा ईसाइयों ने मजहब को बहुत कुछ तब्दील कर दिया है, बल्कि बहुत से उसूल तो सिरे से छोड़ ही दिए हैं। हाँ, मूसल में फलां शख्स है जो दीन हक का सच्चा पैरोकार है, तुम जाकर उससे मुलाकात करना। उस पादरी की मौत के बाद हक की जुस्तजू में वो मूसल पहुंचे और तलाश करके उससे मिले और अपना वाक़या बयान किया कि मुझे फलां पादरी ने हिदायत की थी कि आपके यहाँ अभी तक हक का सरचश्मा उबलता है और मैं आपसे मिलकर अपनी तशनगी ख़त्म करना चाहता हूँ। उसने उनको ठहरा लिया। पहले पादरी की राय के मुताबिक ये पादरी दर हकीकत बड़ा मुत्तकी और पाकबाज था, इसलिए उन्होंने उसके पास मुस्तकिल क़याम कर लिया। मगर थोड़े दिनों के बाद उसका वक्त भी आ गया। आइंदा के मुतल्लिक हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उससे भी वसीयत की ख्वाहिश की। उसने नसीबैन में एक शख्स का पता बताया। चुनाचा उसकी मौत के बाद आप नसीबैन पहुंचे और पादरी से मिलकर दूसरे पादरी की वसीयत बतलाई। ये अस्तफ भी पहले दोनों अस्तफों की तरह बहुत आबिद और जाहिद था। सुलेमान यहाँ मुकीम होकर उनसे रूहानी तस्कीन हासिल करने लगे। अभी कुछ ही दिन उसकी सोहबत से फैज़ उठाया था कि उसका वक्त भी आ गया। हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने गुज़िश्ता अस्तक़फ़ों की तरह इससे भी आइंदा के मुतल्लिक मशवरा तलब किया। उसने अमूरिया में गोहर मकसूद का पता दिया। उसकी मौत के बाद उन्होंने अमूरिया का सफ़र किया और वहाँ के अस्तक़फ़ से मिलकर प्याम सुनाया और उसके पास मुकीम हो गए। कुछ बकरियाँ खरीद लीं। इससे मादी ग़िज़ा हासिल करते थे और सब्र व शुक्र के साथ रूहानी ग़िज़ा से अस्तक़फ़ हासिल करने लगे। जब इसका पैमाना हयात भी लबरेज हो गया तो हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी सरगुज़िश्त सुनाई कि इतने मरातब तय करता हुआ आपके पास पहुंचा था। आप भी आखिरत का सफ़र करने को आमादा हैं, इसलिए मेरा कोई सामान करते जाएं। उसने कहा, बेटा मैं तुम्हारे लिए क्या सामान करूं? आज दुनिया में कोई भी शख्स ऐसा बाकी नहीं जिससे मिलने का मैं तुम्हें मशवरा दूं। अलबत्ता अब नबी के ज़हूर का ज़माना करीब है, जो रेगिस्तान अरब से उठकर दीन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़िंदा करेगा और खजूरों वाली ज़मीन की तरफ हिजरत करेगा। उसके अलामात ये हैं कि वो हदिया कबूल करेगा लेकिन सदका को अपने लिए हराम समझेगा। उसके दोनों शानों के दरमियान मोहरे नबूवत होगी। अगर तुम उससे मिल सको तो ज़रूर मिलना। नाजरीन, उस पादरी के मरने के बाद कुछ अरसा तक अमूरिया में रहे। कुछ दिनों बाद बनु कल्ब के ताजर उधर से गुजरे। आपने उनसे कहा, अगर तुम मुझे अरब पहुंचा दो तो मैं तुम्हें अपनी गायें और बकरियां नजर कर दूंगा। वो लोग तैयार हो गए, लेकिन उन अरबों ने वादी उल कुरा में पहुंचकर उनको धोखा दिया
और एक यहूदी के हाथ गुलाम बनाकर फरोख्त कर डाला। खजूर के दरख्त नजर आए तो आस बंधी कि शायद ये वही मंजिल मकसूद है जिसका अस्तगफ ने पता दिया था। थोड़े दिन कयाम किया तो ये उम्मीद भी मुनक़ता हो गई। आका का चच्चा ज़ाद भाई मदीने से मिलने आया। उसने सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उसके हाथ भेज दिया। वो अपने साथ उनको मदीना ले चला और सुलेमान गुलामी दर गुलामी की रुसवाई सहते हुए मदीना पहुंचे। दर हकीकत इस गुलामी पर जो मकसूद दो आलम के आस्ताने तक पहुंचाने का जरिया बन जाए, हजारों आज़ादियाँ कुर्बान हैं। जूं जूं महबूब की मंजिल करीब आती जाती थी, कशिश बढ़ती जाती थी और आसारों अलामात बताते थे कि शायद मकसूद की जलवागाह यही है। अब उनको पूरा यकीन हो गया और दीदार जमाल की आरजू में यहाँ दिन काटने लगे। उस वक्त आफताब रसालत मक्का पर तो तुलू हो चुका था, लेकिन सितम के बादलों में छुपा था। सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आका की खिदमत से इतना वक्त न मिलता कि खुद उसका पता लगाते। आखिर इंतजार करते करते वो रोज़े मसऊद भी आ गया कि मक्का का आफताब आलम ताबे मदीना के उफक पर तुलू हुआ। हरमान नसीब सुलेमान की शब हिजर तमाम हुई और सुबह उम्मीद का उजाला फैला, यानी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए। सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खजूर के दरख्त पर चढ़े हुए कुछ दुरुस्त कर रहे थे और आका नीचे बैठा था कि उनका चच्चा ज़ाद भाई आया और आकर कहा, खुदा बनी केला को गारत करे, सब के सब कुबा में एक शख्स के पास जमा है जो मक्का से आया है। ये लोग उसको नबी समझते हैं। सुलेमान के कानों तक ये खबर का पहुंचना था कि याराए ज़ब्त बाकी न रहा। सब्र व शकीब का दामन छूट गया, बदन में सनसनाहट पैदा हुई और करीब था कि खजूर के दरख्त से फर्शे ज़मीन पर आ जाएं। इसी मदहोशी के आलम में जल्द अज जल्द दरख्त से नीचे उतरे और बदहवासी में बेतहाशा पूछने लगे, तुम क्या कहते हो? आका ने इस सवाल पर घूंसा मारकर डांटा कि तुमको इससे क्या गर्ज, तुम अपना काम करो। उस वक्त सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खामोश हो गए, लेकिन अब सब्र कैसे आता। खाने की कुछ चीज़ें पास थीं, उनको लेकर दरबार रसालत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि मैंने सुना है कि आप खुदा के बरगुज़ीदा बंदे हैं और कुछ गरीबुद्दयार और अहले हाजत आपके साथ हैं। मेरे पास ये चीज़ें सदका के लिए रखी थीं। आप लोगों से ज़्यादा इनके मुस्तहिक कौन हो सकते हैं, इसको कबूल फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे लोगों को खाने का हुक्म दिया मगर खुद नोश ना फरमाया। इस तरह से सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबूवत की एक इलामत का मुशाहिदा हो गया कि नबी सदका कबूल नहीं करता। दूसरे दिन फिर हदिया लेकर हाजिर हुए और अर्ज़ किया, कल आपने सदका की चीज़ें नहीं नोश फरमाई थी, आज ये हदिया कबूल फरमा लीजिए। आपने कबूल फरमाया, खुद भी नोश किया और दूसरों को भी दिया। इस तरह से दूसरी निशानी यानी मोहरे नबूवत की भी ज़ियारत की और बचश्मे पुरनम आपकी तरफ बोसा देने को झुके। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सामने आओ। वो सामने आए और अपनी सारी सरगुज़िश्त सुनाई। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दिलचस्प दास्तान अपने तमाम असहाब को सुनवाई। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब अपना गोहरे मकसूद पा चुके थे तो इस दौलत को अपने दिल के ख़जाने में रखकर आका के घर वापिस आए। इतने मरहलों के बाद वो दीन से हम आगोश हुए। गुलामी की मशगूलियत के बायस फ़राइज़ मजहबी अदा न कर सकते थे। इसी वजह से ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा उहद में शरीक न हो सके। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि अपने आका को मुआवजा देकर आज़ादी हासिल कर लो। 300 खजूर के दरख्त और 40 औक़िया सोने पर मामला तय हुआ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम मुसलमानों से सिफारिश फरमाई कि अपने भाई की मदद करो। सब ने हस्बे हैसियत खजूर के दरख्त दिए। इस तरह से 300 दरख्त उनको मिल गए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद से उनको बिठाया और ज़मीन वगैरह हमवार करके एक शर्त पूरी कर दी। अब सोने की अदायगी बाकी रह गई थी, इसका सामा भी अल्लाह ने कर दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ग़ज़वा में मुर्गी के बेज़ा के बराबर सोना मिल गया। आपने सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दे दिया। ये वज़न में ठीक 40 औक़िया था। इससे गुल्ब खुलासी हासिल की और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में रहने लगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आप अरसा तक मदीना में रहे। अहद सिद्दीकी के आखिर या अहद फ़ारूकी की इब्तिदा में उन्होंने इराक़ की और उनके इस्लामी भाई अबू दुर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने
شام کی سکونت اختیار کر لی۔ یہاں کی اقامت کے بعد ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدا نے مال اور اولاد کی حیثیت سے بہت نوازا۔ انہوں نے سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ تم سے جدا ہونے کے بعد خدا نے مجھ کو مال و دولت اور اہل و عیال سے سرفراز کیا اور ارض مقدس کی سکونت کا شرف بخشا۔ انہوں نے جواب دیا کہ یاد رکھو، مال و دولت اور اولاد کی کثرت میں کوئی خیر نہیں ہے، بلکہ خیر اس میں ہے کہ تمہارا علم زیادہ ہو اور تمہارا علم تم کو نفع پہنچائے۔ محض ارض مقدس کا قیام کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا تھا جب تک کہ تمہارا عمل اس قابل نہ ہو، اور عمل بھی اس طرح کا ہو کہ گویا خدا تم کو دیکھ رہا ہے اور تم اپنے آپ کو مردہ سمجھو۔ دوستو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں انہیں مدائن کا گورنر بنا دیا۔ چونکہ سلیمان فارسی مقربین بارگاہ نبوی میں سے تھے، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بہت احترام کرتے تھے۔ ایک دفعہ آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے۔ اس وقت آپ ایک گدے پر ٹیک لگائے بیٹھے تھے۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر گدا ان کی طرف بڑھا دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں بیمار پڑے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ عیادت کو گئے تو رونے لگے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابو عبداللہ رونے کا کون سا مقام ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تم سے خوش خوش دنیا سے اٹھے، تم ان سے حوض کوثر پر ملو گے، بچھڑتے ہوئے ساتھیوں سے ملاقات ہوگی۔ کہا، خدا کی قسم موت سے نہیں گھبراتا اور نہ دنیا کا حرص باقی ہے۔ رونا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے عہد کیا تھا کہ ہمارا دنیاوی ساز و سامان ایک مسافر کے زادے راہ سے زیادہ نہ ہو، حالانکہ میرے گرد اس قدر سانپ یعنی اسباب جمع ہیں۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کل سامان جس کو سانپ سے تعبیر کیا تھا، ایک بڑے پیالے، ایک لگن اور ایک تسلا سے زیادہ نہ تھا۔ اس کے بعد سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواہش کی کہ مجھ کو کچھ نصیحت فرما دیجئے۔ فرمایا، کسی کام کا قصد کرتے وقت، فیصلہ کرتے وقت اور تقسیم کرتے وقت خدا کو یاد رکھا کرو۔ اس بیماری کے دوران میں اور احباب نے بھی نصیحت اور وصیت کی خواہش کی۔ فرمایا، تم میں سے جس سے ہو سکے اس کی کوشش کرے کہ وہ حج، عمرہ، جہاد یا قرآن پڑھتے ہوئے جان دے اور فسق و فجور اور خیانت کی حالت میں نہ مرے۔ اس کے بعد سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواہش کی کہ مجھ کو کچھ نصیحت کیجیے۔ فرمایا، کسی کام کا قصد کرتے وقت، فیصلہ کرتے وقت اور تقسیم کرتے وقت خدا کو یاد رکھا کرو۔ اس بیماری کے دوران میں اور احباب نے بھی نصیحت اور کوشش اور وصیت کی خواہش کی۔ فرمایا، تم میں سے جس سے ہو سکے اس کی کوشش کرے کہ وہ حج، عمرہ، جہاد یا قرآن پڑھتے ہوئے جان دے اور فسق و فجور اور خیانت کی حالت میں نہ مرے۔ وقت آخر آیا تو اپنی بیوی سے وہی مشک کی تھیلی منگائی اور اپنے ہاتھ میں پانی گھول کر اپنے چاروں طرف چھڑکوایا اور سب کو اپنے پاس سے ہٹا دیا۔ لوگ تنہا چھوڑ کر ہٹ گئے۔ تھوڑی دیر بعد گئے تو دیکھا روح قفس خاکی سے پرواز کر چکا تھا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بھی یہ مدائن کے گورنر رہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 656 میں مدائن کا گورنر مقرر کیا، مگر وہاں جانے کے چند ہفتے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ آپ کی تاریخ وفات 10 رجب المرجب 35 ہجری ہے۔ ان کا روزہ مدائن میں ہی ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کشائی کے بارے میں۔ آج سے 60 سال پہلے مدائن میں حضرت سلیمان فارسی اور حضرت جابر بن عبداللہ کی قبروں کو کھولا گیا، کیونکہ یہ قبر دریا کے کٹاؤ کے زد میں آ گئیں۔ ان حضرات کی وفات کو 1400 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ ان دونوں صحابہ کرام کے جسم کے ساتھ کفن بھی سلامت ہے۔ قبر کی کھدائی کے دوران لاکھوں لوگوں نے دیکھا ان کے جسم ویسے کے ویسے تر و تازہ پڑے ہیں۔ یہ قدرت کا ایسا کرشمہ تھا جو پورے مدائن کے لوگوں نے دیکھا۔ عراقی حکومت نے 21 توپوں کی سلامی دی۔ یہ شہر بغداد سے 30 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معجزہ تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی رہائی کے لیے ایک ہی رات میں 300 کھجوروں کا باغ اگا دیا۔ پھر سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہودی سے رہائی ملی۔ حضرت سلیمان فارسی کی قبر کے نزدیک یہ بھی لکھا ہے، 1931 میں حضرت سلیمان فارسی کی قبر کو مدائن کی پرانی جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا ہے۔
حضرت سلیمان فارسی کے ساتھ 2 صحابی اور بھی تھے، جن میں جابر بن عبداللہ اور حذیفہ بن یمان شامل ہیں۔ انہوں نے اس وقت کے بادشاہ کے خواب میں آ کر بتایا، ہماری قبروں کے اندر پانی داخل ہو چکا ہے، ہمیں یہاں سے منتقل کرو۔ بادشاہ کو مسلسل 3 دن تک یہ خواب آتا رہا، چنانچہ پھر صحابہ کرام کی قبروں کو دوسری جگہ منتقل کیا گیا۔ کہا جاتا ہے اس دن بے شمار لوگوں نے صحابہ کرام کے جسد خاکی کو دیکھ کر کلمہ پڑھا۔ ناظرین، سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا شان تھی، کیا مرتبہ تھا۔ جب ان کا آخری وقت آیا تو صحابہ کرام کی موجودگی میں رونے لگے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کس وجہ سے رو رہے ہو؟ حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بے حد محبت کرتے تھے، آپ سے بے حد خوش تھے۔ آپ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حوض کوثر پر ملو گے۔ کہنے لگے، خدا کی قسم میں موت سے نہیں گھبراتا اور نہ ہی دنیا کی حرص باقی ہے، میں اس وجہ سے رو رہا ہوں، ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد کیا تھا، ہمارا دنیاوی سامان ایک مسافر کے سامان سے زیادہ نہ ہوگا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ان کے پاس اس وقت سامان میں 1 پیالہ، 1 کلو آٹا اور 1 تسلے کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک صحابی نے کہا، اے سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے کچھ نصیحت کرو۔ آپ نے فرمایا، کوئی بھی کام کرتے وقت اللہ کو یاد کیا کرو۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سلیمان کا علم اور دانش حضرت لقمان کے برابر ہے۔ حضرت سلیمان فارسی سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے 1 مرتبہ یہ کلمات کہے، اللہ تبارک و تعالی اسے آگ سے 1/3 آزاد کر دیتے ہیں۔ جس نے دوسری مرتبہ یہ کلمات کہے، اللہ تبارک و تعالی 2/3 آگ سے اسے آزاد کر دیتے ہیں۔ جس نے 3 مرتبہ کہے، اللہ تبارک و تعالی اسے مکمل طور پر آگ سے آزاد کر دیتے ہیں۔ وہ کلمات یہ ہیں، اے اللہ، میں تجھے گواہ بنانا چاہتا ہوں، تیرے فرشتوں اور تیرے عرش اٹھانے والوں کو گواہ بناتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور تیرے آخری رسول ہیں۔ ناظرین، حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دن کا بڑا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں گزرتا تھا، اسی لیے قدرتاً آپ علوم و معارف نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے کافی بہراور تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کے مبلغ علم کے متعلق پوچھا گیا تو فرمایا، ان کو علم اول اور علم آخر سب کا علم تھا، اور وہ خود ایسا دریا تھے جو پایابی سے ناشنا رہا، وہ ہمارے اہل بیت میں تھے۔ دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ وہ علم و حکمت میں لقمان حکیم کے برابر تھے۔ علم اول سے مراد کتب سابقہ کا علم اور علم آخر سے مقصود آخری کتاب یعنی قرآن مجید کا علم ہے، اور اہل بیت سے ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قربت و اختصاص کی بنا پر، اور اس لیے کہ عربوں میں ان کا کوئی خاندان نہ تھا۔ آپ نے ان کو یہ شرف بخشا کہ اعزازاً اپنے اہل بیت میں داخل کر لیا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو خود بھی بہت بڑے عالم اور صاحب کمال صحابی تھے، ان کے کمال علم کے معترف تھے، چنانچہ ایک مرتبہ اپنے شاگرد سے کہا کہ 4 آدمیوں سے علم حاصل کرنا۔ ان میں سے ایک سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی تھا۔ ایک موقع پر خود زبان نبوت نے ان کے علم و فضل کی ان الفاظ میں تصدیق کی ہے، سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم سے لبریز ہیں۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوششوں سے حدیث کا کافی حصہ ارشاد پذیر ہوا۔ آپ کے مرویات کی تعداد 60 ہے۔ حدیث بیان کرنے میں بہت محتاط تھے، اس لیے ان کی مرویات کی تعداد 60 سے زیادہ نہ ہوئی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدائن میں لوگوں سے ایسی باتیں بیان کرتے تھے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ کی حالت میں کسی سے فرمائی تھی۔ لوگ اس کی تصدیق کے لیے حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے۔ آپ نے صرف اس قدر جواب دیا کہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود زیادہ اچھا جانتے ہیں۔ لوگوں نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر کہا، ہم نے آپ کی بیان کردہ حدیث حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنائی ہے، وہ اس کی تصدیق کرتے ہیں اور نہ تردید۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، جو کچھ تم نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا
اس کی تصدیق کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا بعض اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کچھ غصہ میں کہہ دیتے تھے اور بعض اوقات خوش ہو کر فرما دیتے تھے، معلوم ہوتا ہے کہ تم اس قسم کی باتوں کو بیان کر کے کسی کو کسی کا دوست اور کسی کو کسی کا دشمن بنا دو گے۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خداوند غصے کی حالت میں اگر کسی کے متعلق کوئی برا کلمہ نکل جائے تو اس کو بھی اس کے حق میں خیر کر دینا۔ پھر ان سے کہا کہ تم اس قسم کی باتوں سے باز آؤ، نہیں تو میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگاہ کر دوں گا۔ چونکہ وہ اسلام کے قبل عرصہ تک نصرانی رہ چکے تھے، اس لیے عیسائی مذہب کے متعلق بھی کافی معلومات رکھتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے، سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 کتابوں کا علم رکھتے ہیں، کلام اللہ کا اور انجیل کا۔ مذہب عیسوی کے مسائل محض پادریوں کی زبانی نہیں سنتے تھے بلکہ خود انجیل کا مطالعہ بھی کیا تھا۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے تو رات میں دیکھا ہے کھانے کے بعد وضو کرنے سے برکت ہوتی ہے۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے اس مخصوص زمرے میں تھے جن کو بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں خاص تقرب حاصل تھا۔ مخصوص صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے علاوہ کم لوگ ایسے تھے جو بارگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی پذیرائی میں حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمسری کر سکتے ہوں۔ غزوہ خندق کے موقع پر جب مہاجرین اور انصار جمع ہوئے تو مہاجرین کہتے تھے کہ سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے زمرہ میں ہیں، انصار کہتے تھے ہماری جماعت میں ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے اہل بیت میں سے ہیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شب کی تنہائی کی صحبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنی لمبی ہوتی تھی کہ ہم لوگ یعنی ازواج مطہرات کو خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں ہماری باری کی رات بھی اس نشست میں نہ گزر جائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جنت 3 آدمیوں کی مشتاق ہے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ آپ کے تقرب کی آخری مثال یہ ہے کہ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے فدائی اسلام اور جلیل القدر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بعض رفقا کے بارے میں رنجیدہ ہو گئے۔ اس کا واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، چند آدمیوں کے ساتھ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے۔ ان تینوں بزرگوں نے کہا کہ خدا کی کوئی تلوار خدا کے دشمن یعنی ابو سفیان کی گردن پر نہیں پڑی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم لوگ سردار قریش کے متعلق زبان سے ایسا کلمہ نکالتے ہو، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر واقعہ بیان کیا۔ آپ نے فرمایا کہ تم نے ان لوگوں کو ناراض کر دیا، اگر تم نے ان لوگوں کو ناراض کیا تو گویا خدا کو ناراض کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق بہت نادم ہوئے اور آ کر ان بزرگوں سے معذرت کی۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں مذہبی جذبے کی شدت فطری تھی۔ جس طرح آتش پرستی کے زمانے میں سخت آتش پرست اور نصرانیت کے زمانے میں سخت عابد و زاہد نصرانی تھے، اسی طرح مشرف با اسلام ہونے کے بعد اسلام کا مکمل ترین نمونہ بن گئے۔ ان کے اصل فضل و کمال کا میدان یہی ہے۔ ان کا زہد و تقوی اس حد تک پہنچ گیا تھا جس کے بعد رہبانیت کی حد شروع ہو جاتی ہے۔ اس کی ادنا مثال یہ ہے کہ عمر بھر گھر نہیں بنایا، جہاں کہیں دیوار یا درخت کا سایہ ملتا پڑے رہتے۔ ایک شخص نے اجازت چاہی کہ میں آپ کے لیے مکان بنا دوں، فرمایا مجھ کو اس کی حاجت نہیں ہے۔ وہ پہم اصرار کرتا رہا، یہ برابر انکار کرتے رہے۔ آخر میں اس نے کہا آپ کی مرضی کے مطابق بناؤں گا۔ فرمایا وہ کیسا؟ عرض کیا کہ اتنا مختصر کہ کھڑے ہوں تو سر چھت سے مل جائے اور اگر لیٹیں تو پیر دیواروں سے لگیں۔ فرمایا خیر اس میں کوئی مذائقہ نہیں۔ چنانچہ اس نے ایک جھونپڑی بنا دی۔ اس زہد کا اثر زندگی کے ہر شعبے میں نمایاں تھا۔ وفات کے وقت گھر کا پورا اثاثہ 20-22 درہم سے زیادہ کا نہ تھا۔ معمولی سا بستر بچھونا تھا اور 2 اینٹیں جن کا تکیہ بنایا کرتے تھے، اس پر بھی روتے تھے اور فرماتے تھے
کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ انسان کا ساز و سامان ایک مسافر سے زیادہ نہ ہونا چاہیے، اور میرا یہ حال ہے۔ یہ حالت زندگی کے ہر دور میں قائم رہی۔ جب عمارت کے عہدے پر ممتاز تھے اس وقت بھی کوئی فرق نہ آیا۔ ناظرین، اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ اسلام کی تعلیم کے خلاف راہبانیت کی طرف مائل تھے۔ مذہبی تشدد کے ساتھ ساتھ دنیاوی حقوق کا بھی پورا لحاظ رکھتے تھے اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرتے تھے۔ ان کے اسلامی بھائی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے عابد و زاہد تھے، رات بھر نماز پڑھتے تھے اور دن بھر روزہ رکھتے تھے۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے ملنے ان کے گھر جایا کرتے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کو بہت خراب حالت میں دیکھا۔ پوچھا، تم نے کیا صورت بنا رکھی ہے؟ انہوں نے کہا، کس کے لیے بناؤ سنگھار کروں؟ تمہارے بھائی کو تو دنیا کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گھر آئے تو بڑے پرتپاک طریقے سے ملے اور کھانا منگوایا، مگر خود معذرت کی کہ میں روزے سے ہوں۔ فرمایا، جب تک نہ کھاؤ گے میں نہ کھاؤں گا۔ پھر رات کو حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس ہی لیٹے اور ان کو دیکھتے ہی رہے۔ جب وہ عبادت کو اٹھے تو روک کر فرمایا کہ تم پر تمہارے رب، تمہاری آنکھ اور تمہاری بیوی سب کا حق ہے۔ روزوں کے ساتھ افطار اور شب بیداری کے ساتھ سونا بھی ضروری ہے۔ اس کے بعد دونوں نے یہ معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کیا۔ آپ نے ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم سے زیادہ مذہب کے واقف کار ہیں۔ ناظرین، حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصویر حیات میں تکلف کے آب و رنگ کی بجائے سادگی بہت غالب تھی، جو ہر زمانہ میں یکساں غالب رہی۔ مدائن کی عمارت کے زمانے میں جبکہ شان و شوکت اور حدم و چشم وغیرہ تمام لوازم ان کے لیے مہیا ہو سکتے تھے، اس وقت بھی ان کی سادگی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ لباس میں ایک عبا اور ایک معمولی سی جانگیا اور ایک اونچا سا پاجامہ تھا۔ چونکہ ان کے سر کے بال گھنے اور کان لمبے تھے، اس لیے اس ایرانی ہیئت کو دیکھ کر لوگ گرگ آمد کہتے۔ ایک مرتبہ اسی عمارت کے زمانے میں اس شان و شوکت سے نکلے کہ سواری میں بلازین کا گدھا تھا۔ لباس میں ایک تنگ اور چھوٹی قمیض تھی جو سواری پر سے کسی وجہ سے اٹھ گئی تھی، جس سے گھٹنے بھی نہ چھپتے تھے، ٹانگیں کھلی ہوئی تھیں۔ لڑکے اس ہیئت قضائی میں دیکھ کر ان کے پیچھے لگ گئے۔ لوگوں نے یہ طوفان بدتمیزی دیکھا تو ان کو ڈانٹ کر ہٹایا کہ امیر کا پیچھا کیوں کرتے ہو۔ ایک دستہ فوج کی سرداری سپرد ہوئی۔ فوجی عمارت کی شان و شوکت کا تو کیا ذکر، یہاں معمولی سپاہی کی بھی وضع نہ تھی۔ چنانچہ فوجی نوجوان دیکھ کر ہنستے اور کہتے کہ یہی امیر ہیں۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ فرماتی ہیں کہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ مدائن سے شام آئے۔ اس وقت وہاں کے گورنر تھے، مگر اپنی سادگی کی وجہ سے معمولی لباس اور ابتر حالت میں تھے۔ ان سے کہا گیا کہ آپ نے اپنے آپ کو اس قدر ابتر کیوں بنا رکھا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ آرام و راحت تو صرف آخرت کے لیے ہے۔ ابو قلابہ راوی ہیں کہ ایک شخص حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں گیا، دیکھا تو بیٹھے آٹا گوندھ رہے ہیں۔ پوچھا، خادم کہاں ہے؟ کہا، کام سے بھیجا ہے۔ مجھ کو یہ اچھا نہیں معلوم ہوتا کہ دو کاموں کا بار اس پر ڈالوں۔ اس غیر معمولی سادگی کی وجہ سے لوگوں کو اکثر ان پر مزدور کا دھوکہ ہو جایا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ ایک ابسی نے جانور کے لیے چارہ خریدا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے تھے۔ ان سے کہا کہ اس کو گھر تک پہنچا دو۔ وہ اٹھا کر چلے۔ راستہ میں لوگوں نے دیکھا تو کہنے لگے، لائیے ہم پہنچا دیں۔ یہ دیکھ کر ابسی نے پوچھا، یہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں۔ وہ سن کر بہت نادم ہوا اور کہا، آپ تکلیف نہ کیجیے۔ آپ نے فرمایا، مجھے اس نیت کا ثواب ملتا ہے، اب میں اس بوجھ کو غیر پہنچائے ہوئے نیچے نہیں رکھ سکتا۔ سبحان اللہ! کیا عظیم شان و کمالات! اس عظیم کردار اور تقوی کے ساتھ ان کا 1400 برس بعد اپنی قبر مبارک میں بالکل صحیح حالت میں ہونا کوئی تعجب کی بات نہیں۔ اللہ پاک ان کی قبر مبارک پر اپنی کروڑوں رحمت نازل فرمائے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔
अल्लाह आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।